नामुद सल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हकीम आसिफ अली राव। आज का जो मौज़ू हम तरतीब दे रहे हैं वो मौसम के फल के बारे में है। माशाल्लाह हमारे गिरदोनवा के अंदर आप देखेंगे कि ट्रालियों की ट्रालियाँ, मज़दे के मज़दे उतरेंगे और लोग उसके ऊपर टूट पड़ेंगे कि दुनिया की बेहतरीन चीज़ हमारे सामने अवेलेबल है। ब्लड का यूँ समझ लें बैग है पूरा वो। आपने तरबूज खा लिया, आपने ब्लड बैग लगवा लिया, एक जैसी बात। हालांकि ये सरासर फजूल और बकवास है। इसके अंदर कोई सदाकत ना कोई सच्चाई इसके अंदर मौजूद है। अब अगर आप तरबूज का नफसियाती तजिया करें तो ये सरअतर है, मतलब ये आपके दिमाग के लिए कुव्वत फराहम करता है और दिल के लिए ठंडा है, जिगर के लिए भी ठंडा है। अब यहाँ पे क्या होगा कि जब हम कार्बन और ऑक्सीजन का जायज़ा लेते हैं, या यूँ कह लें कि आप फासदुल कैमूस सालुल कैमूस, बल्कि नहीं, आप यूँ कहेंगे सालुल कैमूस फासदुल कैमूस, क्योंकि सालुल कैमूस ऑक्सीजन, फासदुल कैमूस कार्बन। अब आप इन दोनों का जायज़ा लें कि एक तरफ सालुल कैमूस है, एक तरफ फासदुल कैमूस है। अब तरबूज कहाँ खड़ा है? तरबूज के बारे में हम क्या राय कायम करेंगे, क्या वो सालुल कैमूस है या फासदुल कैमूस है? अब अगर देखा जाए तो उसमें ऑक्सीजन लेवल कम है, नहीं ना होने के बराबर है, और कार्बन लेवल को बढ़ाने की इसमें पावर मौजूद है। अब आप यूँ समझ लें कि जो चीज़ नर्वस सिस्टम को दबाव देती है, उसको एक्टिव करती है, नर्वस सिस्टम को, वो हमेशा से मस्कुलर सिस्टम पे इनडायरेक्ट पावर को बढ़ा देती है, तेज़ाबियत के लेवल को बढ़ा देती है। नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, कमेंट सेक्शन में अपनी राय से ज़रूर आगाह करें, ताकि तमाम इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप तक पहुंचती रहें और दोस्तों से शेयर भी करें, क्योंकि हमारी वीडियो बिल्कुल मुख्तलिफ है तमाम तिब की दुनिया में। अगर आप जायज़ा लेंगे तो आपको अंदाज़ा होगा कि मैं गलत नहीं कह रहा। अब फासदुल कैमूस को किस तरह हेल्प करता है तरबूज? तरबूज हेल्प करता है इनडायरेक्ट तरीके से कि इसके मिजाज में ठंडक है, और ठंडक अगर किसी तेज़ाबियत वाले पेशेंट को दी जाए, खुश्क सर्द वाले मिजाज को दी जाए, या खुश्क गर्म वाले मिजाज को दी जाए, तो उसकी हरारत को मफकूद कर देगा, ख़त्म कर देगा, उसको ख़त्म कर देगा, जिसके अंदर 25% हरारत है। अच्छा, अब यहाँ पे मस्कुलर सिस्टम को दबाव पहुँचेगा तो जिससे गैसेस बढ़ेंगी, जिससे इन्फ्लेमेशन में इजाफा होगा, जिससे पेट खराब होने की कंडीशन होगी, जिससे आपको सर्दी लगेगी, जिससे आपको बुखार हो सकता है, बहुत कुछ हो सकता है। अच्छा, अब आ जाते हैं तरबूज का जो इस्तेमाल है वो सालुल कैमूस वाले इंसान के लिए कैसा है, या सालुल कैमूस किस हद तक ये मुहैया कर सकता है। ये थोड़ा सा टेक्निकल मामला है, इसको समझने की कोशिश कीजिएगा कि जब आपकी बॉडी के अंदर हरारत पैदा होने के साथ स्ट्रोक होगी, हरारत आपके अंदर पूरी पूरी मौजूद है, या हरारत आपकी एक्स्ट्रा हो गई है, जैसे पीला यरका होता है अक्सर लोगों को, आप उसको कुछ टाइम के लिए तरबूज खिला सकते हैं। अगर सालुल कैमूस वाला अगर इसको इस्तेमाल करें एक लिमिट एक तनाज़र के अंदर, तो यकीनन इससे ब्लड मुहैया होगा, क्योंकि वहाँ पे गैसेस नहीं होंगी, वहाँ पे कॉन्स्टिपेशन के मसाइल नहीं होंगे, वहाँ पे तेज़ाबियत खुश्की के मसाइल नहीं होंगे। लेकिन जहाँ पे खुश्की होगी वहाँ तरबूज हमेशा नुकसान करेगा, आप कभी उसके नुकसान से बच नहीं पाएंगे। याद रखिएगा कि हमारा जो ब्रेन है ये हमें सिर्फ एक सोच मुहैया करता है, एम्प्लीमेंट हमारा दिल करता है। अगर आपके मस्कुलर सिस्टम पे पहले से प्रेशर मौजूद है, आपका दिल पहले दबाव का शिकार है, आपका मिजाज खुश्क सर्द है, आपकी खुश्की वाज़े हो रही है, जिस्म के अंदर वाज़े हो रही है, आपके बालों में वाज़े हो रही है, बाल गिर रहे हैं आपके, अगर आप तेज़ाबियत का शिकार हैं, अगर एच पैलोरी का शिकार हैं, आप किसी भी ऐसी कंडीशन का शिकार हैं, आप फिशर का शिकार हैं, आप बवासीर का शिकार हैं, आप गैस्ट्रिक इशू का शिकार हैं, आप किसी भी चीज़ का शिकार है, मुझे बताइए, पित्ते की पथरी का शिकार है, आप तरबूज नहीं खा सकते। क्यों? तरबूज इनडायरेक्ट एसिड लेवल में इजाफे का बायस बनता है। जब आपके एसिड लेवल में इजाफा होगा तो आपकी ये तमाम जितनी भी मैंने सिम्टम्स बताए हैं, मोटी मोटी बातें की हैं मैंने, कोई डीपली में नहीं गया। आप देख रहे हैं कि इनडायरेक्ट क्या होगा कि इनडायरेक्ट दिल को पावर मिल जाएगी, दिल के ऊपर तो पहले ही दबाव शदीद मौजूद है, तो एसिड लेवल बढ़ने की सूरत में तरबूज का इस्तेमाल एसिड लेवल को बढ़ाएगा, जिससे यूरिक एसिड में इजाफा हो सकता है, जिससे मैंने आपको पहले बताया कि बुखार चढ़ने की या फिर जब सर्दी कांपने की कैफियत शुरू हो सकती है।
ٹھیک ہے، ہضم نہیں ہوگا، پکا نہیں ہضم ہوگا، اور یہ ڈسٹرب کرے گا، اسٹمک کو ڈسٹرب کرے گا. اسپیشلی جن لوگوں کی زبان وائٹ ہے وہ تو بالکل استعمال نہیں کر سکتے، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. اور یہ یاد رکھیے گا، زبان کا وائٹ ہونا انفلیمیشن کی علامت ہے، سوزش کی علامت ہے، اور سوزش ہوتی ہے مسکولر سسٹم پہ دباؤ کی وجہ سے. اب آپ مسکولر سسٹم، ایپیتھیلیل سسٹم اور نروس سسٹم کو محض ایک بات مت سمجھیں، یہ ایک پورا سسٹم ہے، پورا جال ہے جو انسان کی باڈی کے اندر بچھا ہوا ہے. یہاں تک کہ آپ کے سر کے بال سے لے کے پاؤں کے ناخن تک کوئی حصہ آپ کا ایپیتھیلیل سسٹم سے آزاد نہیں ہے، کوئی بھی حصہ آپ کا نروس سسٹم سے آزاد نہیں ہے، کوئی بھی حصہ آپ کا مسکولر سسٹم سے آزاد نہیں ہے. یہ تینوں کے جال بچھے ہوئے ہیں پورے جسم کے اندر. جیسے آپ گاڑی کو دیکھتے ہیں، گاڑی کے اندر کتنا سسٹم ہے، آپ جب ایک گچھا بچھا ہوتا ہے، پورا ایک جال بچھا ہوتا ہے تاروں کا جو ایک دوسرے کے ساتھ منسلک ہوتی ہیں، تو اس سے ایک پورا سسٹم بنتا ہے. اسی طرح انسان کی باڈی کے اندر بھی ان تین آرگن کی وجہ سے پورا سسٹم بنتا ہے. اگر وہ سسٹم پورے کا پورا ایکوریٹ کام کرتا رہے تو انسان بڑھاپے تک، موت تک، دنیا سے جانے تک. صحابہ کرام بہت بڑی مصیبتوں کا شکار نہیں ہوئے، انبیاء کرام بڑی مصیبتوں کا شکار نہیں ہوئے سوائے جن سے امتحان لیا گیا. اگر سرکار کی زندگی کو دیکھ لیں، وہ دنیا سے کیسے گئے، مطلب ان کا ایک بہت نارمل لیول تھا ایک دنیا سے جانے کا، ایک تکلیف برداشت کرنے کا، لیکن اس کی اذیت بھی انہوں نے کیا فرمائی. ایسے جیسے مل کا کپڑا پھینکا جائے کانٹوں کے اوپر، اس کو کھینچا جائے تو وہ کیسے بری طرح تار تار ہو جاتا ہے، تو اس طرح انسان کے اندر حالت ہوتی ہے. خیر، اب آپ اس بات کو سمجھ لیں کہ ہمارا مسکولر سسٹم ایک پورا خود کا نظام ہے، یہ دل ہے، پورے باڈی کا حکمران ہے، اور ہمارا نروس سسٹم ہمارے جسم کو پیغام رسانی کا کام کرتا ہے. امپلیمنٹ ہمارے مسکولر سسٹم کا کام ہے. اور جو ہمارا لیور ہے، اس نے ٹاکسن جو مادے ہوتے ہیں، فلٹریشن کا نظام اس کی ذمہ داری ہے، غلیظ مواد کو تلف کرنا اس کی ذمہ داری ہے، جسم کے اندر آکسیجن لیول مہیا کرنا اس کی ذمہ داری تاکہ انجن گرم نہ ہو. یہ سیم وہی گاڑی والا جو میں نے آپ کو بتایا سسٹم بنتا ہے. تو خیر، یہ ایک پورا جال ہے، پورا ایک سسٹم ہے. اگر آپ اس کو سمجھیں گے تو یقیناً آپ کی زندگی میں ایک ایسا انقلاب برپا ہوگا جس کے بارے میں کبھی آپ سوچا نہیں ہوگا. ہاں، صابر ملتانی صاحب کا ویژن ضرور تھا، صابر ملتانی صاحب کا ویژن ضرور تھا کہ صابر ملتانی صاحب رحمۃ اللہ علیہ جب کرتے تھے علاج تو وہ تمام چیزوں کو سامنے رکھتے تھے. اس کے اندر موسم، اس کے اندر موسم کے ساتھ ساتھ اس کے اندر خوراک کا نظام، اس کے اندر میڈیسن کے معاملہ. صابر ملتانی صاحب کا ایک فرمان ضرور تھا کہ آپ میڈیسن کے اوپر اس وقت فرماتے تھے کہ میڈیسن کے اوپر ڈائریکٹ نہیں، پڑے خوراک کے اوپر لے کے آؤ. لیکن اب حقیقت یہ ہے کہ ڈائریکٹ خوراک کے اوپر کام کرنے سے وہ نتائج نہیں ملتے، کیونکہ میڈیسن کی اب ضرورت اشد ہے، کیونکہ انسان ہائیبرڈ کے دور میں زندہ ہے اور یہاں پہ اس کی قوت مدافعت بہت بڑھ گئی. مطلب آپ یوں سمجھ لیں کہ آپ کی باڈی کے اندر جتنے بھی ٹاکسن آتے ہیں ان کا خارج کرنا دوائیوں کا کام ہے، وہ آپ کی خوراک خارج نہیں کر سکتی. خوراک ہماری انرجی. اب جو جدید نظریہ مفرد غذا ہے اس کا بنانے کا مقصد ہی یہی ہے کہ اس کے اندر ڈیفائن کیا جائے کہ ہماری سوچ کیا ہے. ہماری سوچ یہ کہتی ہے کہ اب اس وقت میں جہاں اتنا مشکل وقت ہے اور ہائی بلڈ کا دور ہے، قوت مدافعت بہت بڑھ گئی ہے کہ انسان کے اندر مطلب جو بیماریوں کا کنڈیشن ہے وہ بہت شدت اختیار کر گئی ہے. بیماریوں کی قوت مدافعت کی بات کر رہا ہوں، انسان کی قوت مدافعت نہیں. اگر انسان کی قوت مدافعت بڑھے تو انسان بیماریوں کو حاوی نہ ہونے دے اپنے اوپر، لیکن انسان کی قوت مدافعت نہیں بڑھی، بیماریوں کی قوت مدافعت بڑھ گئی ہے، ان کے پاس پاور زیادہ ہو گئی ہے انسان کی خوراک کی وجہ سے، کہ ان کو اب روکنا، ان کو تلف کرنا، ان کو باڈی کے اندر کمزور کرنا، یہ اب میڈیکیشن کے بنا ممکن نہیں رہا. اور پھر اس کے بعد جو خوراک ہے وہ بھی ٹوٹل کی ٹوٹل چینج کر دی گئی. صابر ملتانی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی جتنی بھی خوراک تھی ساری کی ساری تبدیل کر دی گئی. وہ تبدیل اس لیے کی گئی کہ جو آج ہم 2026 میں کھڑے ہیں، 2026 میں جو حالات و واقعات ہیں یہ بہت ڈیفیکلٹ ہیں، بہت مشکل ہیں. ان کا مقابلہ کرنا عام حالات میں ممکن نہیں. ہماری حکومتیں تو خیر کچھ کر نہیں رہی ہیں، وہ تو سوئی ہوئی ہیں، خواب خرگوش کے مزے لے رہی ہیں، ان کو عوام کے معاملات سے کوئی دلچسپی نہیں. اب بندہ ناچیز کوشش کر رہا ہے کہ ان تمام چیزوں پہ نظر ثانی کروائے اور کوشش کرے کہ لوگوں کی زندگی چینج ہو سکے، تاکہ وہ ایک بہترین باپ، ایک بہترین شہری، ایک بہترین مسلمان، ایک بہترین مومن، جہاں بھی جس لیول پہ کھڑے ہیں وہ ایک بہترین پرفارمنس دیں اور ایک زندگی کو بہتر کریں، اپنے پاکستان کے لیے کارآمد ثابت ہوں، اپنے گھر کے لیے نفع بخش ثابت ہوں. ملتے ہیں انشاءاللہ مزید انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ. اپنے دوست احباب کا خیال رکھیں. وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.